अस्सलाम वालेकुम। अर्शद महमूद शकील, पंजाब रूरल हेल्थ एम्प्लॉई एसोसिएशन। आज के टॉपिक्स हैं सेक्रेटरी हेल्थ साहबा ने COPHFMC बारकुल्ला खान से क्या कहा, लीडर होशियारबाश, डॉक्टर के मुतल्लिक सेक्रेटरी हेल्थ साहबा के रिमार्क्स। अगर दोस्त मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना चाहते तो कर सकता है। अगर वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें और कमेंट जरूर किया करें। अगर किसी ने कोई सवाल पूछना है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर किसी ने वीलॉग के मुतल्लिक़ कोई भी नोटिफिकेशन लेटर या इश्तिहार देखना हो तो डिस्क्रिप्शन के सबसे आखिर में एक वेबसाइट का लिंक है, उसको ओपन करके आप इश्तिहार, नोटिफिकेशन या लेटर को डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं। जी दोस्तों, क्या हाल है? ठीक ठाक। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। आते हैं टॉपिक्स की तरफ। सेक्रेटरी हेल्थ साहबा ने COPHFMC बारकुल्ला खान से क्या कहा। सेक्रेटरी हेल्थ साहबा ने हमारी 22 अगस्त 2024 की मीटिंग में मौजूद चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर पंजाब हेल्थ फैसिलिटी मैनेजमेंट कंपनी बारकुल्ला खान से कहा कि अगर ये लोग तंग करें तो इनकी बात बिल्कुल नहीं सुननी, लेकिन वो गुस्से की हालत में नहीं थे और उन्होंने ये बात यानी कि नॉर्मल अंदाज में कही। दर हकीकत इनका कहना का मकसद ऐसे ही था कि बार बार चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर पंजाब हेल्थ फैसिलिटी मैनेजमेंट कंपनी बारकुल्ला खान साहब को तंग नहीं करना, बार बार यानी मिलने नहीं आता। एक्चुअली मकसद ये था कि आप लोगों ने बार बार यानी कि जो नए चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर PHFMC बने हैं बारकुल्ला खान साहब, उनको यानी कि बार बार आपने उनके पास आकर एक ही क्वेश्चन को रेज नहीं करना। ऐसा हुआ होगा पहले, मुझे तो नहीं याद, लेकिन ये है कि अगर ये बात कही है तो ज़ाहिर है कि सेक्रेटरी हेल्थ साहबा का कोई इसमें एक्सपीरियंस हुआ होगा कि कुछ लोग उनको यानी कि बार बार एक चीज़ पे ही फोकस कर रहे होंगे, तो उसके भाव पर उन्होंने ये बात की है। क्योंकि ये है कि बात का तो होता है कि कोई भी यानी कि किसी के पास जाते हैं तो वो अगर ज़ाहिर है कि उन्होंने कहा कि आप लोगों का ये काम हो जाएगा, उसका कुछ वेट तो करना चाहिए ना, कुछ इंतज़ार करना चाहिए, यानी कि कुछ 1 माह इंतजार कर लें, उसके बाद दोबारा आप रिपीट भी कर सकते हैं। अगर उन्होंने कहा कि 2 माह का, तो फिर 2 माह के बाद यानी कि आप उसका यानी कि पूछे। ये नहीं है कि अभी यानी कि वो 2 माह के कहा आप 15 दिन बाद पूछते रहें। तो इस तरह यानी कि वो सूरत हाल कोई क्रिएट हुई है जिसके भाव पर सेक्रेटरी हेल्थ साहबा ने यानी कि ये है कि ये कहा कि आप लोगों ने यानी कि COPHFMC को बार बार यानी कि तंग नहीं करना, ठीक है ना। उनके कहने का मकसद यही है, अगर ये यानी कि तंग करेंगे तो आप लोगों ने इनकी बात नहीं सुननी, ठीक है। ये चीज़ है, क्योंकि ये है कि ये होता है और काफ़ी दफ़ा पर आप लोगों ने भी देखा होगा कि एक ही चीज़ होती है, उसको यानी कि एक लोग जाते हैं वो बात करके आते हैं, फिर दूसरे भी वही चले जाते हैं। तो इस तरह भी फिर यानी कि ये है कि प्रॉब्लम क्रिएट होता है। क्योंकि ये है कि फर्ज करो PHFMC के एम्प्लॉइज़ के लिए कुछ लोग गए, उन्होंने बात कर ली, अब ये है कि दूसरा जो है बात करने के लिए, तो फिर तो ज़ाहिर है प्रॉब्लम होगा और उनके भी ज़हन में ये बैठेगा कि इनके आपस में कोई इत्तेहाद ही नहीं है। तो इसलिए यानी कि ये चीज़ों को लाजमी देखना चाहिए और जितने भी हैं, ठीक है ना, तनकीद करना ये एक अलग बात है, वो आप करते रहें। तनकीद पर कोई नहीं है मसला। ज़ाहिर है कि आप लोग, मैं ज़्यादातर यही कहता हूँ कि तनकीद वही करते हैं जिनको अदराक नहीं होता, जिनको बात की समझ नहीं होती, वो तनकीद करते हैं, ठीक है ना। ज़ाहिर है कि मुझ पर भी तनकीद होती रही है कि ये शकील अंसारी साहब जो है ना हमें रेगुलर नहीं होने देते। हालांकि ये है कि मेरा एक एक्सपीरियंस हो गया था, ठीक है ना। यहाँ तक कहते थे कि ये इनकी एज ज़्यादा हो गई है इसलिए रेगुलर नहीं होने देते, ठीक है ना। अब ये है कि जो लोग मुझ पे तनकीद करते थे इस चीज़ पर, मैंने उनकी तनकीद को नेगेटिव नहीं लिया। मैंने कहा ठीक है, आप लोग अगर ये यानी कि कहते हैं, लेकिन ये है कि एक टाइम आएगा आप लोगों को इस चीज़ की समझ आ जाएगी, तो वो फिर उनको समझ आ गई और अब वो कहते हैं कि शकील साहब आप सही कहते थे। तो ऐसे ही कुछ और भी चीज़ें थी जो मैंने कहा था, लेकिन वो ये है कि अब सच हो रही हैं। वही बात हो जाती है कि जैसे हमारे जो एल्डर्स हैं, हमारे माँ बाप कह लें, हमारे बड़े जो है हमें समझाते हैं, लेकिन ये है कि हम उस वक्त समझते ही नहीं है, लेकिन वो उस वक्त बाद जाके समझ आती है जब हम यानी कि उसमें वो इन्वॉल्व नहीं हो जाते या वो चीज़ जो है ना हम कर नहीं लेते। तो फिर यानी कि ये है कि हम लोग जो है ना किसी के एक्सपीरियंस से फ़ायदा नहीं लेना चाहते, हम खुद एक्सपीरियंस करते हैं। जैसे मोस्टली एक मिसाल भी दी जाती है कि मछली जो है ना वो पत्थर चाट कर वापस आती है।
تو زیادہ تر بہت کم لوگ ہیں جو کسی کے ایکسپیرینس کے بہاف پہ یعنی کہ وہ چلتے ہیں کہ یہ ان کا ایکسپیرینس ہوا تو میں اس لائن پر چلوں، لیکن یہ ہے کہ وہ موسٹلی وہی یعنی کہ وہ پتھر چاٹ کر ہی واپس آتے ہیں. تو اس یعنی کہ ایسی جو چیزیں ہیں وہ نہیں کرنی. لیڈر ہوشیار باش. پنجاب رورل ہیلتھ امپلائیز ایسوسی ایشن کے جتنے بھی لیڈران ہیں ان کو اپنے آپ کو ریویو کرنا چاہیے، یعنی کہ ان کو ریویو اپنا یعنی کہ محاسبہ کرنا پڑے گا. دراصل جو سیکٹری ہیلتھ صاحبہ نے نئے چیف ایگزیکٹو پنجاب ہیلتھ فیسلٹی مینجمنٹ کمپنی بارک اللہ خان صاحب کو کہی ہے، اس کے پیچھے کوئی ضرور ہماری ہسٹری ہوگی، کیونکہ ہمیں اپنے آپ کو اچھا ثابت کرنا ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ فرسٹ امپریشن از لاسٹ امپریشن، اس لیے مجھے لگتا ہے کہ ہمارے متعلق کسی نہ کسی نے ضرور بات کی ہوگی. ایسی کوئی بات نہیں ہے، یعنی کہ ہم میں ایسی کوئی بات نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ کوئی نہ کوئی بات ضرور کسی نے کی ہوگی کہ یعنی کہ یہ اس طرح کرتے رہے یا اس طرح ہوتا رہے، ٹھیک ہے نا. کیونکہ یہ ہے کہ ایسے تو کوئی بھی بات نہیں کرتا نا کسی کی، وہ کوئی بات اگر کی جاتی ہے اس کے پیچھے بھی کوئی بات ہوتی ہے، ایسے نہیں کوئی بات کر دیتا، کیونکہ اس کے پیچھے یعنی کہ کوئی نہ کوئی لاجک ہوتی ہے، کوئی نہ کوئی پہلے ہسٹری ہوتی ہے. ظاہر ہے کہ کوئی بھی اگر دیکھیں نا، آپ ہیں، آپ کے متعلق فرد کوئی بات کر رہا ہے، اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی وجہ ہے، ٹھیک ہے نا، چاہے وہ غلط بات کر رہا ہے یا صحیح بات کر رہا ہے، یہ ایک الگ یعنی کہ بحث ہے. تو وہ کوئی نہ کوئی پیچھے بات ہوتی ہے. اس لیے یعنی کہ یہ ہے کہ جو لیڈران ہیں ان کو ذرا اپنے آپ کو نا اچھا ثابت کرنا ہوگا. ڈاکٹر کے متعلق سیکٹری ہیلتھ صاحبہ پارٹس. ہماری 22 اگست 2024 کی میٹنگ میں سیکٹری ہیلتھ صاحبہ نے کہا تھا کہ ایک پروجیکٹ میں نے دیکھا ہے کہ ڈاکٹر کی سیلری 1,10,000 ہے اور دوسرے ڈپارٹمنٹ میں 2.25 لاکھ ہے. اس کا مطلب ہے کہ سیکٹری ہیلتھ صاحبہ خود بھی جج کر رہی ہیں کہ ہم تو پہلے بھی پنجاب ہیلتھ فیسلٹی مینجمنٹ کمپنی کے ملازمین بہت زیادہ کم سیلری کا بتا چکے ہیں. کیونکہ یہ ہے کہ انہوں نے یہ خود بات کی تھی کہ میں نے ایک پروجیکٹ میں گئی ہوں، وہاں پر 1,10,000 ڈاکٹر کی سیلری ہے، اور دوسری جگہ پر انہوں نے گورنمنٹ کے امپلائیز کو دیکھا ہوگا جو گورنمنٹ کے ڈاکٹر ہیں ان کی 2.25 لاکھ ہے. تو ہم تو آلریڈی یعنی کہ ان کو بتا چکے تھے کہ یعنی کہ ہماری تو بہت زیادہ کم ہے، بلکہ ہمارے ڈاکٹرز کی بھی جو ہے 1,10 تو نہیں ہے انیشیل جو سیلری دے رہے ہیں، اتنی نہیں ہے. ہاں یہ ہے کہ جو اس پہ لوکم پہ بھرتے ہوئے ان کا تو ایک علیحدہ شیڈولڈ ہے، وہ ان کو پر ڈے کے حساب سے دیتے ہیں. تو ڈاکٹرز کی بھی ایز کمپیئر ٹو ادر یعنی کہ پروجیکٹس اینڈ گورنمنٹ کے ڈاکٹر جو ہیں ان سے بہت زیادہ کم سیلری ہے. حالانکہ ان کی سیلری بھی کافی یعنی کہ ہونی چاہیے، یہ نہیں ہے کہ ان کی سیلری جتنی دوسروں کو دے رہے ہیں اتنی ہونی چاہیے، اور ساتھ یہ بھی کہ مدت ملازمت بھی کاؤنٹ کرنی چاہیے. لیکن ایسا ہے ہی نہیں ہے کہ مدت ملازمت جو ہے نا وہ کاؤنٹ کی جائے. سیکٹری ہیلتھ صاحبہ نے کچھ ملازمین ڈیوٹی سر انجام نہیں دیتے، ہم نے اس بات پر کہا کہ آپ ان کو سزا دیں، ہم ان کے متعلق بات نہیں کریں گے. ظاہر ہے کہ اگر کوئی بندہ اپنی ڈیوٹی سر انجام نہیں دیتا تو پھر کہے کہ مجھے سپورٹ بھی کرو، یہ بات غلط ہے. ہاں اگر کوئی چھوٹی موٹی غلطی ہے تو اس پر تو بات کی جا سکتی ہے، ان پہ یہ ہے کہ مل کے ایکسکیوز کر لیتے ہیں. ظاہر ہے کہ اگر دیکھیں نا کوئی یہ ہے کہ وہ ڈیوٹی فل نہ ہو، ہیپچل ہو وہ، ٹھیک ہے، تو اس کو وہ کہے کہ اب یہ ہے کہ امپلائی جو ہے میری سپورٹ کریں، یا یہ ہے کہ ایسوسی ایشن ہماری سپورٹ کرے، یا فلاں بندہ میری سپورٹ کرے. ایسی تو نہیں نا ہے، اپنے آپ کو درست کرو، ٹھیک ہے نا، تو پھر ہی ہے. ہاں یہ ہے کہ چھوٹی موٹی غلطی ہوتی ہے تو پھر یہ ہے کہ سپورٹ کرتے ہیں یعنی کہ جاتے ہیں ڈسٹرکٹ آفس میں پرابلم ہو تو ان کے پاس بھی جاتے ہیں، ایون کہ یعنی کہ سیکٹری ہیلتھ کے پاس تک جاتے ہیں، COPHFMC کے پاس بھی گئے ہیں. لیکن یہ ہے کہ اگر وہ یعنی کہ بہت زیادہ بلنڈر کر رہا ہے تو پھر تو میرا خیال یہ ہے کہ ہمارا جانا بھی نہیں بنتا. اگر ان کی چھوٹی موٹی غلطی ہے، پہلے بھی میں آپ کو بتا چکا ہوں، تو پھر ظاہر ہے کہ سب کو مل کے جانا چاہیے، جاتے بھی ہیں. تو یہ ہے کہ پہلے سب سے اپنے آپ کو صحیح کریں، ڈیوٹی فل کو وقت کی پابندی کریں، اور جو آپ کو کام ملے اس کو کریں، ٹھیک ہے. ہاں یہ ہے کہ اگر زیادہ ورک ہے تو ظاہر ہے کہ وہ ہم بتا سکتے ہیں اپنے جو ڈسٹرکٹ سپورٹس مینیجر ہیں، ڈسٹرکٹ مینیجر ہیں، جتنے بھی DM صاحبان ہیں، ان سے ہم بات کر سکتے ہیں کہ یہ ہمارے لیے کام یعنی کہ ظاہر ہے کہ زیادہ ہے،
ٹھیک ہے نا. اس کا یہ نہیں ہے کہ جتنے بھی ڈی ایم صاحبان ہیں وہ بھی بہت اچھے ہیں اور وہ بھی ہر چیز جو آپ کی جینون ہے اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے نا, وہ اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں اور آپ لوگوں کی جائز جو ہے بات اس کو مانتے بھی ہیں. تو اگر یہ ہے کہ آپ لوگ یعنی کہ بلنڈر کریں گے تو پھر تو ظاہر ہے کہ کوئی بھی نہیں مانیں گے نا. ٹھیک ہے, یہ چیز ہے. ٹھیک جناب, اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو, آمین.